बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नवीद शेख, आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। इस्लामाबाद में एक बड़ा ही अंधोनाक कत्ल का वाक़या पेश आया। 20 जुलाई को नूर मुकद्दम कत्ल केस है ये, और ज़ाहिर जाफ़िर जो है उन्होंने, उनके दोस्त मुबीना बताए जाते हैं, उन्होंने इस कत्ल को सर अंजाम दिया है। और इस हवाले से बड़ी चमक-गोइयाँ भी जारी हैं, सोशल मीडिया पर ट्रेंड्स भी हैं, और पाकिस्तानी सोसाइटी इस मामले के ऊपर भी जो है वो बड़ा रिएक्ट कर रही है। और एक ऐसा अंधोनाक कत्ल है जिसने हर किसी को हिला के रख दिया है, हर किसी को परेशान कर दिया है। हर बाप जो है, बेटी वाला बाप जो है, वो चौंक के रह गया है। इतना ये स्टोरी इस तरह की है, और जैसे जैसे इसकी चीज़ें और मामला सामने आते जा रहे हैं और चौंका देने वाले इंकशाफात सामने आ रहे हैं। बताया ये जाता है कि जो ये नूर मुकद्दम थी, ये 20 जुलाई के रोज़ इनको कत्ल किया गया था, और ये कुछ रोज़ पहले ही लापता हो गई हैं। अच्छा, लापता इस तरह होगी, स्टोरी ये है कि ज़ाहिर जाफ़र इनके दोस्त थे, इनके साथ कोई रिलेशनशिप था इनका 2 साल पहले। इन्होंने धोखा देकर नूर मुकद्दम को किसी तरह बुलाया और अगवा करके ये अपने घर ले गए। इस्लामाबाद में मुकीम उनका घर था, वहाँ पर ये कई रोज़ तक उन पर तशद्दुद करते रहे। इसके अलावा जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है उसके अंदर ये साबित हो चुका है कि इनका सर जो है वो तन से जुदा कर दिया गया था, यानी गला काट दिया गया था। और जो नूर मुकद्दम है ये कोई आम खातून नहीं थी, ये जो थी साबिक सफ़ीर हैं पाकिस्तान के शौकत मकदम, उनकी बेटी हैं, और उनकी मुद्दत में भी FIR दर्ज करवाई गई है, और उन्होंने जो मुलजिम हैं उनको ज़ाहिर जाफ़िर को नामज़द किया है। इसके अंदर जो इंकशाफात हुए हैं वो बड़े शॉकिंग हैं इस हवाले से कि ये जो ज़ाहिर जाफ़िर हैं ये मिलकर बाकी दोस्तों के साथ, नूर मुकद्दम के और उनके घर वालों के साथ मिलकर उनको ढूंढते रहे, और इन्होंने ये सामने नहीं आने दिया कि इतने ये चालाक और होशियार थे और इतने सफाक थे कि ये रोज़ाना उन पर तशद्दुद किया करते थे। ये हाथ पर वो जो आहनी कड़ा होता है उसकी मदद से निशानात हैं। फिर ये भी इतलात हैं कि ये जो नूर मुकद्दम है इन्होंने भागने की भी कोशिश की वहाँ से, और उस कोशिश के अंदर इन्होंने छत से छलांग लगा दी और वो जो लॉन है घर का वहाँ पर गिरी। मगर जो ज़ाहिर जाफ़िर है इतना सफाक ये मुजरिम है कि वहाँ पर ये जाकर बालों से घसीटता हुआ इसको ऊपर लेकर आया। तब मुलाजमीन को मालूम हुआ कि किसी को, खातून को इस शख्स ने वहाँ पर बांदी बना कर रखा हुआ है, वहाँ पर अगवा करके रखा हुआ है, और कई रोज़ तक ये तशद्दुद वाला सिलसिला वहाँ पर जारी रहा। और जो ये आहनी क्लिप है इससे खूब तशद्दुद किया गया। ये भी इतलात हैं कि एक पिस्तौल भी इसके पास था और 100 गोलियाँ भी थीं, और पिस्तौल में गोली फंसी हुई भी जो है उसकी इतलात आई हैं पुलिस की जानिब से, जिसको यकीनी तौर पर जो ये ज़ाहिर जाफ़िर है उसने चलाने की कोशिश की, मगर गोली उसमें फंस गई और वो नहीं चल सकी, और जिसके बाद इसने जो है इस मासूम बच्ची का जो है वो सर तन से जुदा कर दिया। अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है उसमें भी यही कहा गया कि मकतूला का जो सर है वो धड़ से अलग कर दिया गया है, और मकतूला के जिस्म पर मुतअद्दिद जगहों पर तशद्दुद के निशानात भी मौजूद हैं, और चाकू के गहरे ज़ख़म भी जो हैं वो लगे हुए हैं। इस सफाकी के बाद जो है पूरे पाकिस्तान के अंदर ईद के दिनों में हमने देखा है कि जो है एक ही आवाज़ आ रही है कि जिस तरह नूर को बेदर्दी से कत्ल किया गया, ये नाकाबिले माफ़ी जुर्म है, और इसका जो सज़ा है वो इस मुलजिम को लाजमी देनी चाहिए। और इस हवाले से जो है बड़ी चमगोइयाँ जारी हैं कि ये जो मुलजिम है ज़ाहिर जाफ़िर, ये बड़ा ही असर रसूख वाली फैमिली का एक फ़र्द है, और जो इसके माँ बाप हैं और जो इसके रिश्तेदार हैं इसकी बचाने की कोशिशों में हैं, और वो ये साबित करना चाहते हैं कि ये शायद कोई ज़हनी मरीज़ था, ये ड्रग एडिक्ट था, इसका इलाज जारी था, और ये इंतहाई कदम इसने इस हालत में उठाया है। जबकि जो इस्लामाबाद पुलिस है उसका मौक़िफ़ इस हवाले से टोटली डिफरेंट है, और वो कहती है कि जब ये वक़ूआ हुआ और उसके बाद जब इसको गिरफ़्तार किया गया ज़ाहिर जाफ़िर को, तो उसकी ज़हनी हालत मुकम्मल तौर पर नॉर्मल थी और वो पूरी तौर पर अपने होशो हवास में था।
اور ماضی کے حوالے سے جو پولیس ہے وہ کہتی ہے شاید معاملہ ہو، لیکن جس دن اس کو گرفتار کیا گیا اس دن اس کی دماغی حالت بالکل ٹھیک تھی۔ اس حوالے سے جو اس کے رشتہ دار ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب یہ اطلاع پولیس کو دی گئی ملازمین کی جانب سے جو اس کوٹھی میں موجود تھے، اور اس کی والدہ کو بھی دی گئی، تو اس کی والدہ نے سب سے پہلے جو اس کا ڈاکٹر ہے جو اس کا علاج کر رہا ہے اس کو اطلاع کی، اور وہ پولیس سے بھی پہلے پہنچ چکا، پولیس بھی بر وقت پہنچی، لیکن جو اس کا ڈاکٹر ہے وہ پہلے پہنچ گیا اور اس کے اوپر اس نے حملہ کیا ہے وہ اسی آہنی کڑے کی ذریعے، اور اس کو سینے پر ایک گہری چوٹ لگائی ہے، وہ بھی زخمی حالت میں ہے اور ہاسپٹلائزڈ ہے اس وقت۔ پر جو پولیس ہے اس کا کہنا ہے کہ جب اس کو گرفتار کیا گیا تو وہ مکمل طور پر اپنے ہوش و حواس میں تھا، اور اس حوالے سے پولیس نے کہا ہے کہ جو آلہ قتل ہے وہ بھی برآمد کر لیا گیا ہے، اور چھری کے ساتھ ساتھ گھر سے پستول جو ہے وہ بھی برآمد کی گئی ہے، لیکن ابتدائی تفتیش اور اب تک کی میڈیکل رپورٹ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو پستول کی گولی ہے وہ نہیں چلی ہے، اور اس کے گھر کے جو ملازمین ہیں ان سے بھی تفتیش جاری ہے، اور جس میں جھگڑے کا بھی ذکر ہے، اور اب یہ بات کہ کیا ہوا اور کس وقت ہوا جس کی وجہ سے اس نے قتل کیا، اس کا ابھی اندازہ لگانا جو ہے وہ جا رہا ہے، اور اس کا تعین کیا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے۔ اور آج جو ہے اس کی اس حوالے سے ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے، جو کہ جو مقتولہ ہے اس کے والدین کا بھی مطالبہ تھا، اور جو سوشل میڈیا پر بھی ڈفرنٹ لوگ ہیں ان کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا تھا، تو اس کی بنیاد پر اسلام آباد کے جو آئی جی ہیں قاضی جمیل الرحمان، انہوں نے نور مقدم قتل کیس کی تفتیشی ٹیم کو ملزم جو ذاکر ہے اس کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ظاہر جعفر جو ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ملزم ہے یہ ڈیول نیشنلٹی ہولڈر ہے، اس کے پاس پاکستان کی بھی شہریت ہے، امریکی شہریت بھی ہے، تو یہ خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ یہ کسی بھی وقت فلائی کر کے امریکہ جا سکتا ہے، اور یہ بنیاد بنا کر کے اس کا ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، یہ ڈرگ ایڈکٹ ہے، تو اس بنیاد پر اس نے یہ انتہائی اقدام اٹھایا ہے۔ مگر جو لوگ ہیں ان کا مطالبہ یہی ہے کہ جو ہے اس کو سخت سزا دی جانی چاہیے، مگر پاکستان کا قانون ہے، اور پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا ہے جو طاقتور ہے وہ قانون کو رون دیتا ہے، اور یہ جو فیملی ہے بڑی اثر رسوخ والی ہے، بڑے پیسے والی ہے، بڑی طاقتور ہے، اور اس قاتل کے جو رشتہ دار ہیں، جو ماں باپ ہیں، وہ اس وقت پورا زور لگائی دکھاتے دے رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اس شخص کو یہاں سے نکال کر امریکہ لے جائیں، کیونکہ اس ظاہر جعفر کے پاس جو ہے وہ امریکی شہریت ہے، اس کو بنیاد بنایا جائے۔ اس حوالے سے جو ہے ایک بڑی ہائپ بنی ہوئی ہے میڈیا پر، سوشل میڈیا پر، اور جیسے جیسے آپ دیکھیں ابھی تو اس کی بہت ہائپ ہے، پل پل کی چیزیں جو ہیں وہ رپورٹ کی جا رہی ہیں، بتائی جا رہی ہیں، مگر جیسے جیسے دن گزریں گے، آگے کشمیر کا الیکشن آ رہا ہے اور نئی سٹوریاز روزانہ، پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو روزانہ کی بنیاد پر کوئی نہ کوئی اس طرح کے انسیڈنٹس آتے رہتے ہیں، خبریں آتی رہتی ہیں، چیزیں آتی رہتی ہیں، تو اگر یہ آئی تو کہا جاتا ہے کہ یہ پیچھے رہ جائے گی۔ جب یہ پیچھے رہ جائے گی تو وہ مٹی پاؤ والا معاملہ جو ہوتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح لکونت یا کوئی نہ کوئی قانونی جو معاملات ہیں اس کی کمزوری کی وجہ سے یہ شخص باہر نکل سکتا ہے، بچ سکتا ہے، یہ خدشات جو اس وقت سوسائٹی ہے اس کے بھی ہیں، جو اس کے بچی کے والدین ہیں نور مقدم اس کے بھی ہیں، ان کے بھی ہیں، اور اس حوالے سے جو ہے ابھی تک پاکستان کے جو سابق سفیر ہیں اس کی ایک تنظیم ہے جس میں 100 سے زائد سفیر جو ہیں اس کے ممبر ہیں، انہوں نے ایک مطالبہ کیا ہے، اور یہ مطالبہ انہوں نے کیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اس کیس کے اندر ان کو انصاف دلایا جائے، اور جو پولیس ہے ساتھ انہوں نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے اس ملزم کے سابقہ ریکارڈز کو بھی تفتیش میں شامل کرنا چاہیے، اور ملزم کو دوہری شہریت کے باعث بیرون ملک نہیں جانے دینا چاہیے، جو کہ بڑی اچھی چیز ہے۔ اور اس حوالے سے شاہ محمود قریشی ہوں، مریم نواز ہوں، فاطمہ بھٹو ہوں، اور دیگر جو ٹاپ نوچ کے ہمارے پولیٹیشنز بھی ہیں، جو کھلاڑی بھی ہیں، جو سول سوسائٹی سے بھی جن کا تعلق ہے، ان کے بھی بیانات آ رہے ہیں، جو ہمارے صحافی حضرات ہیں ان کی جانب سے بھی ٹویٹس کی جا رہی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ظلم جو ہے اس کو بند ہونا چاہیے، اور جو ظالم ہے اس کو کڑی سے کڑی سزا دینی چاہیے۔ اب یہ جو کیس ہے ایک بار پھر کئی دیگر کیسوں کی طرح پاکستان کے جو انصاف کا نظام ہے اس کے لیے ایک ٹیسٹ کیس بن گیا ہے کہ جو ہمارا نظام ہے قانون کا
وہ ظالم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے کہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، یہ آنے والے دنوں میں معلوم ہو جائے گا سب کو۔ دیکھتے ہیں اس جو سفاک ملزم ہے اس کو سزا ملتی ہے یا نہیں ملتی، اور جو نور مقدم ہے اس کو اور اس کے والدین کو اس سلسلے میں انصاف ملتا ہے یا نہیں ملتا۔ آپ کیا رائے رکھتے ہیں نیچے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو برق ملتی رہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ دعا میں یاد رکھیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔